بابر کی سطح ریلی سطح پروٹیسٹ سطح تمام مقدم تمام چیز کرے شمو باور کن کہ اونہ دفعہ ایرم خیال نہ کن کہ مو جام رہنا کہ دوستوں میں سب تبال مو چیز لگتے ہیں اونہ دفعہ منسٹر خود چی تمام شی دبل ہاسپٹلز مورا اونہ دفعہ کہ مو فیصلہ منیم کہ برادر مو موریم امو برارائی مو کی شیشتا کم از کم موریم امیر کم اگو کس گفتا نہ تن گارنٹی بھی دی نال ختم درنا نال ختم گارنٹی بھی دی گارنٹی بھی دی نال ما چھو گپ خلاص افغانستان افغانستان صورت حال چتو کو ایران صورت حال تو کو قدیم دی صورت حال چھو تو کن دیشت گردی است خدا کنا بن چھنا مو کوشش درم مگر شمو کی وقت آدم میں ترمیش ہے سیاست دما بین چی آدم مطالبہ منا دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچا جائے ان کے خلاف مؤثر کاروائی عمل میں لائی جائے وہ یقین نمیر منم آل مو کے امدے مخ کم از کم منم خائم کی خدا نخواستہ ان جی آل کٹ ترین تجارت مشہ سینٹرل ایشین کنٹریز آسیائی میں آنا تمام شی انم زین شمورا آل خدا نخواستہ گو دیگا واقعی شنیا دیگا شنیا حکومت واقعی شدہ رہی ہے کل ہونا ہے ابھی ہو جائے کیا سمجھتے ہیں یہ ہے ہمارے آپ سے آپ کو ایک دے دیں ہم ان شاء اللہ آپ ہم آئے ہیں بلوچی ایسے بلوچ آپ کے ہم آئے ہیں آپ گارنٹی دیں آپ یہ مٹ جاتے ہیں یار آپ دیں گارنٹی ہم اپنی طرف سے فل ایمانداری کا فل ایمانداری کا آپ گارنٹی دیں کہ بھائی اس کے پاس نہیں ہوگا یہ ہم کوئی کسر نہیں چھوڑیں ہم کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے ہم آپ کے ساتھ ہیں آپ کے بھائی تھے ہم آپ کے ساتھ اس کے بعد کوئی آدمی مارا نہیں جائے گا آپ یہ کہہ دیں ہم ہم آپ کی زبان پر یقین کرتے ہیں آپ ہمارے زبان پہ یہ گارنٹی دیتے ہیں کہ ہم ایمانداری سے ہمارے ساتھ محبت ہے لیکن ہمیں آپ کی بے بسی کا علم ہے ہم ایمانداری سے کم ہم بے بس نہیں ہیں آپ ابھی نماز جنازہ میں موخ مگی مو برادران طریقہ ہمیشہ نہیں ترہ احتجاج کو ریکارڈ کر دیں دچل وجنا چلی جاتا ہمیں ایمانداری سے ہم کسر نہیں چھوڑیں ہم کوئی صوبہ حکومت آپ ظلم کے خلاف آپ لوگوں نے آواز بلند کیا ہے ہم آپ نے آواز بلند کیا ہے کہ ہم آئے یہ جو نامعلوم ہے ہم سب کو معلوم ہے